أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم امید ہے خیریت سے ہوں گے تو آئیے آج کی نیو ویڈیو شروع کرتے ہیں اس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ پبجی موبائل گیم کس طرح پلے کی جاتی ہے اس کے لیے آپ نے پبجی پہ اوپن کرنا اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ کچھ تھوڑا سا ٹائم لے گا اگر آپ کا نیٹ آنا تو پھر یہ 5 منٹ کے اندر پلے ہو جاتی ہے اگر آپ کا نیٹ آن ہے تو پھر یہ تھوڑا سا ٹائم رہتی ہے اپنے تو ابھی یہ تھوڑا سا ٹائم لے رہی ہے تو امید ہے فرینڈ ویڈیو اچھی لگی ہوگی اچھی لگے تو پلیز لائک ضرور کر دیں اور یہ بھی یہ کہہ رہا ہے آپ کا انٹرنیٹ نہیں ہے اس کو اپڈیٹ کرو یہ بھی میں نے کہا دیا پلے فرینڈ تو فرینڈ پھر یہ اچھی لگے تو لائک ضرور کر دیں اللہ حافظ